6 ستمبر یوم دفاع پاکستان کے موقع پر قومی کھلاڑی بھی قومی جذبے سے سرشار۔ سابق کپتان شاہد آفریدی اپنی اہلیہ کے ہمراہ پاکستان ایئر فورس کی شہید پائلٹ مریم مختار کے گھر پہنچے۔ آفریدی نے ٹویٹر پر لکھا کہ مریم مختار کی ہمت اور بہادری پر فخر ہے۔ فاسٹ بالر وہاب ریاض نے لکھا کہ سلیوٹ پیش کرتا ہوں ان نوجوانوں کو جو دفاع وطن کی خاطر اپنے پیاروں سے دور بارڈر پر فرائض انجام دیتے ہیں۔ احمد شہزاد، بلاول بھٹی، فواد عالم، جنید خان اور سویمر کرن خان نے بھی پاکستان زندہ باد، ڈیفنس ڈے وتھ کشمیر اور یوم دفاع کی مناسبت سے ہیش ٹیگ استعمال کرتے ہوئے ٹویٹس کیے۔